सच ही कहते हैं कि एक बाप अपने 10 बच्चों को पाल सकता है, मगर वही 10 औलाद मिलके एक बाप को नहीं सहारा दे सकती। बहुत ही अफ़सोस का मकाम है कि यहाँ पर अदनान अपने बाप के मुखालिफ आ खड़ा हुआ है। ये हकीकत तो बहुत पहले ही सामने आ चुकी थी कि अदनान की जो बेगम है वो ससुराल वालों को बिल्कुल भी लिफ्ट नहीं करवाती, ना उनके साथ रहना चाहती है, ना उनके काम करना चाहती है। ससुराल वालों की बहू की आओ भगत भी उसको रास नहीं आती। ससुर ने और नंदों ने मिल के कितना सहारा दिया, कितना संभाला, जिसकी जीती जागती मिसाल आज आप देखें कि ख़ुद जो उनकी अपनी बेटी निदा है, जिसके यहाँ बच्चे होते हैं लेकिन उसको कोई भी नहीं संभालता, लेकिन इस बहू को सब ने हाथ का छाला बनाया। अब मुझे ऐसा लगता है कि अंकल और नेहा के पंजाब जाने की वजह अंकल का दिल बर्दाश्ता होना ही है कि वो अपने दुख को लेकर अपनी बेटी के पास पहुंच गए, और वहाँ पे बेटी ने और दामाद ने भी उनके दुख को समझा। पहले हम शुरू में मिसबा और अदनान को सही कहते थे जब ये निशा के घर गए थे, लेकिन अब जब निशा के घर से वापसी पे जब मिसबा साहिबा ने अपने रंग दिखाने शुरू किए प्रेगनेंसी के बाद, तो बहुत ही अफसोस हुआ और आंखें खुली। और अब ये तमाम चीज़ें ख़ुद इनकी ज़बां पर आया हो गई, अब ख़ुद ये बोलते फिर रहे हैं। यानी निशा ने अपनी अपनी ही वीडियो में अपने बाप के दुख का इजहार किया और दुनिया के सामने ये थोड़ी बातें रखी कि भाई अलग हो गए। लेकिन एक तरफ अजीब सी चीज़ सामने आई कि अदनान ने अपने बाप के ही पोल खोल दिए। कंटेंट के लिए ये जो कंटेंट क्रिएटर्स होते हैं, कंटेंट बनाते हैं, बहुत सी चीज़ें करते हैं, एक दूसरे से लड़ते हैं, झगड़ते हैं, और ऐसे ऐसे कंटेंट बनाते हैं लड़ाई झगड़ों वाले कि लोग ज़्यादा दिलचस्पी से देखें। ज़ाहिर सी बात है, हर कोई यहाँ व्यूज़ लेने के लिए बैठा है। लेकिन अगर अंकल ने बेटे के साथ मिलके इस तरह का कंटेंट बनाया कि किचन अलग कर दिया, 2 हांडियाँ कर दी, 2 खाने बनने लगे, तो ये बातें अदनान ने क्यों दुनिया को बताई? आखिर क्या हुआ? आखिर ऐसा क्या हुआ कि ये सब कुछ करने पर अदनान मजबूर हो गया? अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। बहुत शुक्रिया मेरी सब्सक्राइबर का कि जो मुझे कहती हैं कि आप इनके ऊपर बात करें और करती रहें। टाइम के कम होने की वजह से और कुछ ज़ाती मसरूफियात की वजह से मैं ज़्यादा नहीं देख पाती लोगों को, तो जितना मैं देख पाती हूँ मैं आप लोगों के सामने वीडियो लेकर आती हूँ। अब जब ये मैंने देखा कि ये टॉपिक वाकई ही बहुत गर्म हो गया है कि बाप बेटा एक दूसरे के मुखालिफ आन खड़े हुए हैं, और बेटे का बाप के बारे में इस तरह का कहना कि जबकि बाप ने एक कंटेंट के लिए ही, और वो भी दोनों के चैनल की बेहतरी के लिए ही ये कदम उठाया कि जहाँ पे 2 खाने बनेंगे तो लोग ज़्यादा दिलचस्पी से देखेंगे, तुम्हें भी कंटेंट मिलेगा, मुझे भी कंटेंट मिलेगा। अब ये चीज़ करना और इस चीज़ का भांडा फोड़ देना, क्यों अदनान ने ये कदम उठाया? मुझे ऐसा लगता है, मेरी सिक्स सेंस कहती है कि अदनान और मिसबा साहिबा को ये चीज़ बहुत बुरी लगी कि निशा और फ़िरोज़ ने इस टॉपिक को हाईलाइट किया कि जहाँ पे अंकल जी उदास नज़र आ रहे हैं, मजबूर नज़र आ रहे हैं, परेशान नज़र आ रहे हैं कि अदनान जो है वो अलग हो रहा है, घर के जो मामलात हैं वो नज़र आ रहे हैं। और वैसे अगर मैं बात करूँ ना निशा और फ़िरोज़ की, या वैसे ही जनरल बात करूँ, तो हम देखने वालों को भी ये चीज़ काफ़ी टाइम से महसूस हो रही थी कि इनकी जो बेगम मोहतरमा है अदनान की, ये ख़ातून अपने ससुराल वालों के साथ रखना ही नहीं चाहती थी शुरू दिन से ही। जिनको अपनी बेटियों को रखना होता है ना, वो माएँ बड़ी बिचती हैं, वो माएँ अपनी बेटियों के लिए बड़ी कुर्बानियाँ देती हैं। और मैंने देखा है कि शुरू दिन से ही जो अंकल हैं वो भी कुछ अपनी बहू में दिलचस्पी नहीं लेते थे। उनका भी मतलब अपनी बहू से बात करने को दिल नहीं करता था। इवन आज तक हमने नहीं देखा कि बहू साहिबा अपने ससुर, ज़ाहिर सी बात है वो वालिद की जगह होते हैं, ससुर हो गई, सास हो गई, वालिद वालिदा की जगह होते हैं, तो उनका बिल्कुल अपने माँ बाप की तरह ख्याल करते हैं। वैसे तो नहीं होता, दीन में है ही नहीं कि आप ससुर सास की खिदमत करो, लेकिन जहाँ पे इतने प्यार करने वाले ससुराल वाले हों, इतना ख्याल करने वाला ससुर हो, तो बाप का दर्जा तो देना बनता ही है। लेकिन फिर भी हमने नहीं देखा कि मिसबा ने कभी अपने ससुर के साथ बैठ के तमीज़ से खाना खाया हो, कभी बैठ के खाया ही हो एक जगह। गिन के 4 बंदे हैं, ये मोहतरमा अपना और अपने शौहर का खाना लेके अपने कमरे में चली जाती है, और वो दोनों बाप बेटी अपने जो कमरा है वहाँ पे बैठ के खाना खा रहे होते हैं। ये कौन सा तरीका है? जॉइंट फैमिली इसको नहीं कहते। इस चीज़ से साफ नज़र आता है कि बहू को बिल्कुल पसंद नहीं है कि वो अपने ससुराल वालों के साथ बैठ के खाए रहे मिलके ये सब कुछ। और ये तमाम चीज़ें हम देखते आ रहे थे
کہ عدنان کافی ٹائم سے یہ کہہ رہا تھا کہ گھر الگ کرنا ہے، گھر الگ کرنا ہے، اور اب باپ کے جاتے ہی گھر الگ کرنے کا پھر سے شوشہ چھوڑ کے بیٹھ گیا ہے۔ اور یہ چیز ہے جو میں نے آپ سے کہی نا کہ عدنان نے جو باپ کا پول کھولا ہے، مجھے اس کی وجہ یہی لگتی ہے کہ نشا نے جو بات کی ہے باپ سے ریلیٹڈ کہ ہمارے ابا پریشان ہیں، کیا ہوگا، نیہا کی شادی ہو جائے گی تو ہمارے والد الگ ہو جائیں گے، اگر عدنان اپنی بیوی کو لے کے الگ ہو جاتا ہے تو ہمارے والد کا کون سہارا بنے گا، ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے والد شادی کر لیں، لیکن انکل نے کہا میں شادی نہیں کروں گا، مجھے کوئی شوق نہیں ہے شادی کرنے کا، نہ انٹرسٹ ہے، میں نے اس وقت شادی نہیں کی جب میرے بچے چھوٹے تھے، میری جو وائف ہے وہ اس دنیا سے گئی تھی۔ تو بات ان کی اپنی جگہ ٹھیک ہے، لیکن کہتے ہیں نا زندگی گزارنے کے لیے ساتھی کی بہت ضرورت ہوتی ہے، جب بچے اپنے اپنے گھروں کے ہو جائیں گے تو پھر شادی کرنے میں میرے خیال میں کوئی حرج نہیں ہے، تو انکل کو چاہیے کہ وہ شادی کریں، کہ جہاں ان کی بہو، ان کا بیٹا ان کو امپورٹنس نہیں دیتے۔ ہم نے دیکھا کہ انکل نے یہاں آ کے بھی اپنے پوتے کو یاد کیا، لیکن جو بیٹا ہے وہ کیا کر رہا ہے، وہ باپ کے پول کھولتا پھر رہا ہے۔ اس کو اتنا برا لگا کہ بہن نے اگر باپ کے دکھ میں لوگوں سے یہ بات کی کہ بھئی اگر عدنان الگ ہو جاتا ہے تو ہمارے والد کا کیا ہوگا، جبکہ اس نے دیکھا جائے تو نشا نے کوئی مصباح کی برائی نہیں کی کہ ہماری بھابھی ایسی ہے یا ویسی ہے، دنیا سب دیکھ رہی ہے، دنیا کو سب پتہ ہے کہ یہ محترمہ کتنی اچھی ہیں اور کتنی اچھی نہیں ہے۔ اور رہی بات کہ شروع دن سے ہم تو یہی کہتے تھے کہ کام مصباح کرتی ہی کیا ہے، سارے کام تو نیہا اور انکل کرتے ہیں، سبزی وہ لاتے ہیں، سبزی وہ کاٹتے ہیں، کھانا وہ بناتے ہیں، صفائی خود نیہا کرتی ہے، تو یہ محترمہ کرتی کیا تھی؟ اللہ نے اس کو اولاد سے نوازا، اب اولاد کے کام کرنے پڑ رہے ہیں، تو اب جناب وہ بات آ گئی کہ چائے میں سے مکھی کی، دودھ میں سے مکھی کی طرح جو نکال کے پھینکتے نا، تو اس طریقے سے اب انکل کو نکال کے پھینکنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور بہت ہی میں کہتی ہوں ویسے تو کہتے ہیں نا یہ مکافات عمل ہے، اور یہ ہو کے رہتا ہے، آج اللہ نے عدنان کو بیٹا دیا ہے، کل عدنان بھی پالے گا۔ اور اب مجھے یہ چیز واضح ہو گئی ہے کہ پنجاب جانے کی اصل وجہ یہی تھی کہ انکل اور نیہا یہاں سے دل برداشتہ ہو کے وہاں گئے۔ میں تو مشورہ دوں گی کہ نیہا اور انکل کو پنجاب میں ہی شفٹ ہو جانا چاہیے، نیہا کی وہی شادی ہو جانی چاہیے، بہنیں قریب ہو جائیں گی، تاکہ عدنان صاحب تو پہلے ہی اپنی بیگم کے رنگ میں پوری طرح سے رنگ چکے ہیں، جن کو شرم لحاظ نہیں ہے کہ باپ نے بھلا چاہنے کے لیے 2 چینلز پہ کھانا بنانے کی کوشش کی، لیکن بیٹا یہاں پہ بیٹھ کے باپ کی ہی ٹانگیں کھینچ رہا ہے، باپ کے ہی پول کھول رہا ہے، اور باپ کی غیر موجودگی میں اب گھر الگ کرنے کی پھر سے باتیں شروع ہو چکی ہیں۔ تو باپ بیٹی اکیلے ایک جگہ پہ اتنے بڑے گھر میں کیا کریں گے، کیا ہوگا؟ کبھی سوچا ہے کہ نیہا اپنے گھر چلی جائے گی، اس باپ کا کیا ہوگا جب اس کو زیادہ ضرورت پڑے گی اپنے بیٹے کی اور اپنے پوتے کی؟ تو یہ چیزیں ہیں جو دیکھ کے بڑا افسوس ہو رہا ہے کہ جو یہ عورت چاہتی تھی شروع دن سے ہی اب وہ ہوتا نظر آ رہا ہے۔ میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ عدنان صاحب جو ہے نا بہت جلدی اپنے رنگ دکھائیں گے، اور اس محترمہ کے کیا کیا اس نے اپنے چھلے میں رنگ نہیں دکھائے۔ گھر میں نندیں آتی ہیں تو یہ محترمہ غائب ہو جاتی ہیں، گھر میں نندیں آتی ہیں تو کمرے سے نہیں نکلتی، آج تک یہ ندا کو مبارکباد دینے نہیں گئی، مبارکباد تو دور کی بات ہے، کبھی اس کو کچھ بنا کے نہیں بھیجا، جبکہ میں نے دیکھا تھا کہ جب یہ چھلے میں تھی تو ندا اور نشا نے آ کے پنجاب سے نشا نے کتنی اس کی خاطریں کی، کھانے بناتی رہی، اس کا چلہ 7 دن وہ کر کے پھر گئی ہے، جبکہ وہ خود پریگننٹ تھی۔ اور یہاں پہ کچھ لوگ نشا کو بھی باتیں سنا رہے ہیں کہ تم الگ ہو سکتی ہو، وہ الگ نہیں ہو سکتی۔ دیکھیں نشا الگ ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی، وہاں پہ صورتیں ہیں کہ نشا کے گھر میں جو بہت سارے لوگ تھے، ان کے دیور دیورانی اور آس پاس کے گاؤں کے بہت سارے لوگ جو ایک فیملی کی طرح رہتے تھے، ان کی دادی دادا امی ابو اور بھی بہت سارے گاؤں، کیونکہ گاؤں میں نا لوگ جو پڑوسی بھی ہوتے ہیں نا وہ بھی آپ کی فیملی ممبر کی طرح ہوتے ہیں، لیکن یہاں پہ کون ہے، ایک لے دے کے سسر اور ایک لے کے نند۔ میں تو نیہا کو شروع دن سے ہی کہتی ہوں بے ضرر سی وہ بچی ہے، وہ اتنی اچھی بچی ہے، مطلب اسی کی دوست ہے نا یہ، تو کیا دوستی کا اس نے مان رکھا، کیا پاس رکھا؟ تو گھر پہ آتے ہی اس نے نخرے دکھائے شروع دن سے ہی، نہ کبھی سسر کو باپ کا درجہ دیا، نہ اس کی والدہ نے کبھی وہ رسمیں نبھائی جو ایک سسرال والوں کو دی جاتی ہیں، عزت دی جاتی ہے۔ ہم نے نہیں دیکھا کہ کبھی نشا آئی ہو، نشا فیروز کو دعوت دی ہو، کبھی نیہا اور انکل کو اپنے گھر دعوت دی ہو، تو بس وہ کہتے ہیں نا میٹھا میٹھا ہپ ہپ کڑوا کڑوا تھو تھو، ان کی والدہ مصباح کی والدہ کا یہ حساب ہے۔ اور جب لوگوں نے ان کے اوپر تنقید کی تھی، جب یہ اپنی بیٹی کو لے کر چلی گئی تھیں اور وہاں جا کے جو انہوں نے رنگ ڈھنگ دکھائے تھے، جس پہ کہا گیا کالا بلّا پیلی بلی نیلی بلی، جو یہ لوگ ان لوگوں نے حرکتیں کیں اور پھر جو انکل کے اوپر باتیں کیں کہ اپنی بیٹی اپنی ہوتی ہے، تو یہ ساری باتیں کر کے میں کہتی ہوں اپنی بیٹی کا گھر ہی خراب کرنے جا رہی تھی۔ لیکن میں سلام پیش کرتی ہوں انکل کو کہ انہوں نے پھر بھی اپنے بیٹے کو سمجھایا
کہ جائیں اور جا کے اپنی بیوی کو لے کر آئیں، اپنے بیٹے کو لے کر آئیں، اور وہ اپنے بیٹے اور بیوی کو لے کر آیا اتنا کچھ ہو جانے پہ بھی۔ ایسی ایسی ریلز سامنے آئیں اس محترمہ کی کہ جس میں یہ اپنے سسرال والوں کے اوپر طنز طعنے پھینکتی نظر آئی، اور اس کو مجھے ایسا لگتا ہے شروع دن سے ہی ایک انفیریئر کمپلیکس ہے۔ کس کے ساتھ؟ نشا کے ساتھ۔ اگر نشا اس مقام تک پہنچی ہے، فیروز اور نشا، تو وہ ظاہر سی بات ہے ایک دم سے تو نہیں آئے نا، آہستہ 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 وہ محنت کرتے گئے اور اس مقام تک پہنچے۔ آپ بھی کام کرو، آپ بھی پہنچ جاؤ گے۔